أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آن لائن کلاس ہفتوں میں بچہ مدرسے استاد شہید مطہری ہائی ڈپارٹمنٹ برو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج آپ لوگوں کو 21/6 کو درس 11 اور 12 شاکیات نماز دیکھو میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پہلے سے بھی عرض کیا ہے ہمارے لیے مقدمات نماز ہے واجبات نماز ہے سہویات نماز ہے مبتلات نماز ہے شاکیات نماز آخری ہے شاکیات نماز اس چیز کو کہتے ہیں جو نماز میں شک ہوتے ہیں انسان اسی کو کہتے ہیں شاکیات نماز اس کے لیے کتنے قسمیں ہیں آپ لوگوں کی خدمت میں ابھی عرض کریں گے گاہی ممکن ہے کبھی انسان کو یہ بھی ہو سکتا ہے نماز گزار ایک نمازی کو در انجام جز از نماز شک کنا نماز کی کسی جز میں شک ہو جائے نماز کی جز کس سے کہتے ہیں جب نا واجبات 11 بلا جز نماز 11 پہ جمع بنا نماز دن میں تو اگر نام سا یاران نماز جس چیاں شک چھو جیسے فرض کرو یاران شک چھو مرض الحمد پر زیر سے آمزیس مرض رکوع و ذکر پر زیر سے آمزیس تو چلا شک چھو مثلا نمی دانش تخص بمی چاہت تشہود را خواندہ سیانا مرض تشہود پر زیر سے آمزیس زی شک چھو یا نمی دانش تخص بمی چاہت یک سجدہ بجا آوردہ اس یا دو سجدہ مارے سجدہ چک چک بسا یا سجدہ نسکا بس ذرا بہو شک چل دو شک اس وسطہ چک چکن ایک قسم کا یہ ہے یعنی جزئیات یہاں شک چکو وہ کبھی انسان لے یہ بھی ہو سکتا ہے در تعداد رکعات نماز رکعات یہاں شک چل کتنے رکعات میں نے پڑھا نیز بس سم بس جی بس جی بس غا بس غا بس ترک بس تو چلا شک چھ یعنی شک دو قسم ہو گیا ایک شک در جس نماز کی اجزاء میں شک ہو جائے دوسرا شک رکعات میں شک ہو جائے مثلا نمی داند تخصیم چا اکنون مشغول رکعت سوم اس یا چہارم ابھی جو میں پڑھ رہا ہوں ابھی جو میں کر رہا ہوں یہ تیسرا رکعت کی واجبات ہے یا چوتھا رکعت کی دور شک چاہیے مرائے شک کے لیے در نماز پھیغانک احکام خاص ہے ہر کسی کو جزئیات یا چھانا قرآن حکم چیت رکعات یا چھانا قرآن خاص حکم چیت و بیان تمام موارد آن دن گنگمی موارد کن جگون گنگما بیان بائی پو از حد ان جزوہ خارج است اس کتابچے سے خارج ہے اتنے بیانات اس میں ہم کر نہیں سکتے ولی بطور مختصر شارٹ کر کے بیان اقسام شک ہم آپ کو شک کی قسمیں و احکام ہر کدام میں پردہ دیں پہلا ہم آپ لوگوں کو بیان کریں گے شک کی کتنی قسمیں ہیں اور ان کے حکم کیا ہے یہی آپ لوگوں کی خدمت بیان کریں اقسام شک در نماز نماز میں شک کی قسمیں اگر نماز حالت انسان شک چھانا اس شک کو دو قسم ہے پہلا شک در اجزاء نماز نماز کی اجزاء میں اگر شک ہو جائے نماز کی جزئیات الف اگر در انجام جز از اجزاء نماز شک کنا کسی انسان کو نماز کے اندر نماز کے حالات میں نماز کی واجبات میں سے جز میں سے ایک جز چیا نکشک چو یعنی نمی داند کار تخص پمی چا ان جز را بجا آورده اس یا نه مرد جز پکن من لیون سا کیون سا یا ما کیون زیر شک چو تو چنه چی بچین؟ مرد سجده چک چک بسا نیز بزی شک چنه چی بچین؟ تشهود پزر سا یا مزی زیر شک چنه چی بچین؟ الحمد بزر سا یا مزید شک چنان چی باید چند زبنا
اگر جزء بعدی را شروع نکرده است. رگپا جزء پیانوک مچایت نا. دنا الحم پو زر بشکل شکتنا. دنا الحم پی کنا تھل قل حوالی ملح بایت نا. یعنی هنوز از محل آن جزء نگذشته است. کوری جگه نا رگل سوممت نا. بعد آن را بجا آورد. ده جزء پو مل کیون مرگوشین. اگر بعضی از نام سانکوری جیس پی کنم مال سه کنم مرگل با کتویت نه شخص میده جیس پی هم مال لکه من خوشی چهت تو بازی مال سو ادولان عتیش کتی زربات مال سه رگل میشه مال سه مرگل میشه کوی مال سه کنم مرگل با کتویت نه یعنی زخس زرچا ولی اگر بعد از داخل شدن در جزء بعدی شک کنه در گپ جیس پی آن داخل سون سکتو من شک پسوم یارا وللالین زرنا قل هو الله احد زبان شک سوم یارا یارد الحمد زر سمازه زر شک یا سجده چک چک بس انگیز بس زر شک چک یارا یان تیسرا رکعت پلا یا دوسرا رکعت پلا لانس پلا کوری کنال چه کنال گل یان چان داخل سوم سننا جز ابعادی شک کند پیش آمده باشد گپه داخل سون سرگر نشکته اونه یعنی از محل آن گذاشته از کوری مال سکنه گل سون سه ار گپه مل جز پیان داخل سون سکتو شک چانه بچنین شکی اعتنا نمی شود دی شک بلا منه چستوک جوت نت دی شک بلا منه اعتبار می باچه چیا ادول زبت مل سر گل بی شک بلا چستوک نت و نماز را ادامه می دهد پیاک پو کنٹینیو بین کھرچا شک مسوم مانا چوکس بسے و صحیح ہستے جنو صحیح دیو سو یران شک کے در اجزاء نماز ہیں یعنی پہلا قسم پو اگر نام سو یران شک چوک پیاغے جوس یعنی نا جوس چک ملا کیوں سا یا ما کیوں زیر شک کا تو چھنا دینا مالچے ہیں یوتن چک کوری مالچے کا یوتے ار مچا مرگل باکا تو یوتنا کوری مالچے کا ار در حرکت مچا یوتنا یہاں صاحب سے زیر چا تا کوری مالچے کا نرگل سون سے یہاں چین داخل کا تو سون سے نا دشک پل اعتبار میں دشک پل چسلوف میں مالچار گل بشک ان انشاءاللہ شاکی اللہ حشابوت و صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ الطاہرین